بسم الله الرحمن الرحیم. پہلی دفعہ حکومت خیبر پختونخوا گورنمنٹ گورنر فوڈ فرار پروگرام شروع کر رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ اس صوبے میں فروٹس فرار پروگرام شروع کر رہے ہیں اور پلانٹیشن 15 جنوری سے شروع ہوگی. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو زمین دی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو چار موسم دیے ہیں، یہ کسی اور ملک کے پاس نہیں ہے. پہلے علاقہ جات کو ملا کے ہماری 3.5 کروڑ کی آبادی بنتی ہے، اور اگر ہم 5 بندوں کے لیے ایک پلانٹ لگائیں تو 50 لاکھ پل کے پودے اگر ہم کامیاب کرا سکیں گے تو اس صوبے میں کسی کو فروٹ خریدنے کی ضرورت نہیں ہوگی. جو زمین ہمارے پاس ہے اور جو ضائع ہو رہا ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ ہماری پلانٹیشن شروع ہوگی. سٹارٹ ہم لیں گے 1,40,000 پودوں سے. اس میں تمام نوجوانوں سے، کمیونٹی سے درخواست ہے کہ جہاں جہاں بھی یہ پل لگے آپ نے ذمہ داری لینی ہے، آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے تاکہ یہ خراب نہ ہو. اور آخر میں ہم چاہتے ہیں کہ 3-4 سال کے اندر پورا خیبر پختونخوا ایک باغ نظر آئے، ایسا باغ جس پر سب کا حق ہو، ایسا باغ جس سے ہمارے بچے فریلی پل توڑ سکے، ایسا باغ جہاں پر فروٹ خریدنے کی ضرورت نہ ہو. مجھے امید ہے انشاءاللہ جو ہمارا پوٹینشل ہے، جو ہمارا موسم ہے اللہ نے ہمیں دیا ہے، جو زمین دی ہے، جو فرٹائل لینڈ دی ہے، اور جو قوم کے اندر جذبہ ہے، اس کو ہم سب مل کے کامیاب بنائیں گے انشاءاللہ.